السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم ولعلہم یتفکرون، اور ہم نے آپ کی طرف ذکر کو نازل کیا ہے تاکہ آپ لوگوں کی طرف جو چیز نازل ہوئی ہے اس کو کھول کر بیان کریں تاکہ وہ غور و فکر کریں. آج میں آپ کے ساتھ انشاءاللہ العزیز حدیث کی فضیلت کے بارے میں بات کروں گی. حدیث کا لغوی معنی خبر، گفتگو، کلام، بات، نئی چیز اور جدید کے ہیں. اور حدیث کا اصطلاحی معنی، حدیث ہر اس قول اور فعل اور اقرار اور تخلیقی اور اخلاقی صفت سے تعبیر ہے جس کی نسبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف کی جائے. اللہ کے کلام کو بھی حدیث کہتے ہیں. ارشاد ربانی ہے، وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اور اللہ رب العزت سے بڑھ کر بات میں کون سچا ہو سکتا ہے. اسی طرح فرشتوں کے کلام کو بھی حدیث کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں، هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، کیا آپ کے پاس ابراہیم علیہ السلام کے معزز مہمانوں کی خبر نہیں پہنچی. اسی طرح رسولوں کے کلام کو بھی حدیث کہا جاتا ہے. ارشاد ربانی ہے، هل اتاک حدیث موسیٰ، کیا آپ کے پاس موسیٰ علیہ السلام کی کلام پہنچی. اور اسی طرح سید المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام کو بھی حدیث کہتے ہیں. ارشاد ربانی ہے، وَإِذْ أَسْرَ النَّبِيُّ إِلَىٰ بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا، اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بعض بیویوں سے پوشیدہ گفتگو کی. حدیث کا موضوع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ ہے، اس اعتبار سے کہ وہ اللہ کے رسول ہیں. حدیث پر ایمان لانا ہر ایک پر فرض ہے. ارشاد ربانی ہے، فَأَمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. اللہ تعالیٰ پر اور اس کے رسول نبی امی پر ایمان لاؤ جو خود بھی اللہ اور اس کے احکام پر ایمان رکھتا ہے، اور اس کی اتباع کرو تاکہ تم ہدایت یافتہ ہو جاؤ. حدیث کی پیروی سے ہی ہدایت وابستہ ہے. ارشاد ربانی ہے، وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم اس کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. کس کی اطاعت کرو گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو گے تو ہدایت پا جاؤ گے. اسی طرح حدیث امت کے تمام معاملات اور فیصلوں میں قاضی ہے. ارشاد ربانی ہے، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. کسی مومن مرد اور عورت کو اللہ اور اس کے رسول کے فیصلوں کے بعد اپنے کسی معاملے کا کوئی اختیار باقی نہیں رہتا، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تو وہ واضح گمراہی میں مبتلا ہو گیا. حدیث ہی امت کے تمام جھگڑوں میں حکم ہے. ارشاد ربانی ہے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. قسم ہے تیرے رب کی، وہ اس وقت تک ایماندار نہیں ہو سکتے جب تک کہ وہ آپس کے معاملات میں آپ کو حاکم نہ مان لیں، پھر جو فیصلہ آپ ان میں کر دیں اس میں وہ اپنے دل میں کسی طرح کی تنگی نہ پائیں بلکہ فرما برداری کے ساتھ قبول کر لیں. اللہ اکبر. حدیث ہی ہر مومن کے لیے نمونہ اور اسوہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولُ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. یقیناً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تمہارے لیے اچھا نمونہ ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ اور قیامت کے دن کی امید رکھتا ہے اور اللہ رب العزت کا کثرت سے ذکر کرتا ہے. حدیث کی فضیلت کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث کی اتباع کے ثمرات کیا ہیں.
حدیث کی اتباع محبت الہی کا موجب ہے۔ ارشاد ربانی ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، کہہ دیجئے اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو، اللہ بھی تم سے محبت کرے گا۔ یعنی اگر اللہ سے محبت ہے تو اتباع کس کی کرنی ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ حدیث کی اتباع گمراہی سے نجات کا موجب بھی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں نے تم میں دو چیزیں ایسی چھوڑی ہیں جن کے بعد تم ہرگز گمراہ نہیں ہوگے، وہ کتاب اللہ اور میری سنت ہے، یہ دونوں ہرگز ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے حتیٰ کہ حوض پر میرے پاس آ جائیں۔ حدیث کی اتباع بہت بڑی کامیابی ہے۔ ارشاد ربانی ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا، جس نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی تو یقیناً اس نے بہت بڑی کامیابی کو حاصل کر لیا۔ اسی طرح حدیث کی اتباع انعام یافتہ لوگوں کی رفاقت کا باعث ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا، جس نے بھی اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی تو وہ شخص انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ ہوگا جن پر اللہ تعالیٰ نے انعام کیا اور جو بہترین رفاقت والے ہیں۔ حدیث کی اتباع جنت میں جانے کا موجب ہے۔ ارشاد ربانی ہے، وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُدْخِلْهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی تو اللہ تعالیٰ اسے ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہے گا اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اب حدیث چھوڑنے کے نقصانات کو بھی دیکھ لیتے ہیں۔ حدیث کی نافرمانی گمراہی ہے۔ ارشاد ربانی ہے، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا، اور جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی تو وہ واضح گمراہی میں مبتلا ہو جائے گا۔ حدیث کی نافرمانی امت سے خروج کا سبب ہے۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری سنت سے اعراض کیا اس کا میرے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ اللہ اکبر۔ حدیث کی نافرمانی حوض کوثر سے محرومی ہے۔ سیدنا سہل بن سعد رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں حوض پر تمہارا انتظار کروں گا، جو بھی میرے پاس سے گزرے گا وہ اس سے پی لے گا، اور جس نے ایک دفعہ پی لیا اس کو کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی، اور میرے پاس کچھ ایسے لوگ بھی آئیں گے جن کو میں پہچانتا ہوں گا اور وہ مجھے پہچانتے ہوں گے، پھر اچانک میرے اور ان کے درمیان رکاوٹ کھڑی کر دی جائے گی، میں کہوں گا یہ لوگ مجھ سے ہیں تو کہا جائے گا، آپ نہیں جانتے انہوں نے آپ کے بعد کیا کیا نئی چیزیں ایجاد کیں، پھر میں کہوں گا دوری ہو دوری ہو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے میرے بعد دین میں تبدیلیاں کر دیں۔ حدیث کی نافرمانی جنت سے محرومی ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس شخص کے جس نے جنت میں جانے سے انکار کیا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، جنت میں جانے سے بھلا کون انکار کرتا ہے؟ آپ نے فرمایا، جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہو گیا، اور جس نے میری نافرمانی کی تو یقیناً اس نے جنت میں جانے سے انکار کر دیا۔ حدیث کی نافرمانی ہمیشگی کی جہنم ہے۔ ارشاد ربانی ہے، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيَتَعَدَّ حُدُودَهُ يُدْخِلْهُ نَارًا خَالِدًا فِيهَا وَلَهُ عَذَابٌ مُّهِينٌ، جس نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی اور اللہ کی حدود سے تجاوز کیا تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں داخل کرے گا، جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور اس کے لیے رسوا کن عذاب ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حدیث کی محبت اور اتباع کی توفیق دے، اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت نصیب فرمائے۔
اللهم إني أسألك إيمان لا يرتد ونعيم لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وآله وسلم في أعلى جنة الخلد. اے اللہ، میں تجھ سے ایسے ایمان کا سوال کرتی ہوں جس میں کبھی ارتاد نہ آئے، ایسی نعمتوں کا سوال کرتی ہوں جو کبھی ختم نہ ہوں، اور ہمیشہ کی جنت کے بلند حصے میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رفاقت کا سوال کرتی ہوں. آمین.